بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو مائی چینل وومنس کلوزٹ. ہے فرینڈس، کیسے ہیں آپ؟ آئی ہوپ آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے. آج کی میں اپنی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے چنری پرنٹ میں ڈریسز اور چنری دوپٹے اس کے ساتھ ڈریسز لے کر آئی ہوں. بہت ہی خوبصورت سے چنری ڈریسز ہیں، آپ کو چنری پرنٹ میں آرام سے ڈریسز مل سکتے ہیں. اس کے علاوہ چنری دوپٹہ اویلیبل ہے مارکیٹس میں، آپ لوگ سوٹ کے ساتھ ایزیلی ویئر کر سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت سے تمام ڈریسز ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں. وائٹ جو ہے، وائٹ کیپری کے ساتھ بہت خوبصورت سے چنری پرنٹ میں شرٹ ہے. اس کے علاوہ فراک بنایا گیا بہت خوبصورت سا، ہر اسٹف میں آپ کو پرنٹ مل سکتے ہیں، چنری کے لان میں ہوں، کاٹن میں. اس کے علاوہ سلک میں آپ کو مل سکتے ہیں. بنے بنائے ڈریسز بھی آپ لوگوں کو ایزیلی مارکیٹ میں مل سکتے ہیں. اس کے علاوہ دوپٹے مل سکتے ہیں ہر کلر میں، ہر طرح کے. وائٹ کے ساتھ ریڈ چنری دوپٹہ بہت خوبصورت لگ رہا ہے. فراک بنایا گیا چنری پرنٹ کے اسٹف پہ، آپ پلین ڈریسز کے ساتھ بھی چنری دوپٹہ لے سکتے ہیں، بہت خوبصورت لگتا ہے. تھری پیس سوٹ ہے چنری پرنٹ میں، بہت خوبصورت سا. گوٹی کا کام ہوا ہوا ہے چنری دوپٹے پہ، ایزیلی آپ لوگ پارٹیز میں پہن کے جا سکتے ہیں. تمام سوٹس بہت خوبصورت لگتے ہیں. اسی کے ساتھ اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سب سے پہلے میرے چینل وومنس کلوزٹ کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے. ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹس کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا کہ ہمارے آج کے ڈریسز اور ویڈیو کیسی لگی آپ کو. نوٹیفیکیشن آن کر لیجئے گا تاکہ ہماری ہر نئے آنے والی ویڈیو ایزیلی آپ لوگوں کو اویلیبل ہو. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.